बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आपका मेज़बान सैयद मसूद गद्देज़ी मीडिया के प्रोग्राम बाखबर कश्मीर से हाज़िर हूँ। आज मैं आपको बताना चाहूँगा कि पानियोला और उसके नुआई जो इलाके हैं जिनमें यूनियन काउंसिल बंगुई है, तिमरूटा है, उसके साथ साथ पटोला टाई है, टाई के से लेकर मजाहिदाबाद तक की जो हदूद है जिसमें मूरी फरमान शाह, कलर पाक गली और जितने भी, मैं अगर सारे एक इलाकों का नाम लूँ तो वो मुश्किल हो जाएगा। यूनियन काउंसिल बनाका पानियोला और गिरदोनवा के जो इलाके हैं उनके अवाम के लिए इंतहाई पुरमसरत मौका है कि रमज़ान अल मुबारक की बाबरकत सातों में पानियोला को तहसील का दर्जा दे दिया गया और आज इसका बाकायदा नोटिफिकेशन भी जारी हो चुका है। और इस सिलसिले में आज पानियोला में एक जो है दवाइया तकरीब भी रखी गई, वहाँ आतिशबाजी का भी मुजाहरा किया गया और जो सियासी समाजी शख्सियात हैं, इल्मी दीनी हल्के हैं, उन्होंने अपने अपने ख्यालात का भी इज़हार किया और उन्होंने अपने ख्यालात का इज़हार करते हुए जो मकामी शख्सियात हैं उनमें सरदार अदनान सियाब खालिद हैं, सरदार अहमद सगीर हैं, साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद हुकूमत रियासत जम्मू और कश्मीर सरदार तनवीर इलियास खान साहब हैं, उसके साथ साथ वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद हुकूमत रियासत जम्मू और कश्मीर राजा फैसल मुमताज़ राठौर का भी बतौर ख़ास शुक्रिया अदा किया। मैं अगर तफसील में जाऊँगा तो बात लंबी हो जाएगी, तो इसलिए इंशाल्लाह वक्तन फ़क्तन इस हवाले से आपको आगाह भी करेंगे। इस मौका पर मिठाई भी तकसीम की गई और मुल्क की इस्लामती बका इस्तेकाम के लिए दुआएं भी की गई। और मुकर्रीन ने जिन ख्यालात का इज़हार किया वो मैं उन्हीं की ज़बानी आपकी समातों की नज़र करूँगा। अल्लाह तबारक ताला का लाख लाख शुक्र है। मैं सबसे पहले अल्लाह का शुक्र अदा करने के बाद आप तमाम जो पानियोला के अवाम हैं उनको मुबारकबाद पेश करता हूँ। ये जो हमारा मुतालबा था, जिस तरह शकूर शाह साहब ने बात की, ये काफ़ी पुराना 95 में वो मीटिंग हुई थी शाह साहब, उस टाइम का ये हमारा मुतालबा चला आ रहा है। लेकिन अल्लाह तबारक ताला ने ये सेहरा सरदार तनवीर इलियास के सर पे बांधना था, उनके हाथों से ये काम होना था। मैं उनका शुक्रगुजार हूँ। वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर फैसल मुमताज़ राठौर साहब का इंतहाई शुक्रगुजार हूँ। मेरे छोटे भाई अहमद सगीर साहब ने, उन्होंने भी बहुत ज़्यादा काविश की, मैं उनका भी ममनून हूँ। सबको दिल की अता गहराइयों से मुबारकबाद पेश करता हूँ। पानियोला का ये जो सब डिवीजन का दर्जा मिला, तो असल बात ये है कि काफ़ी अरसे से इस पे काम हो रहा था, तो आज रमज़ान में आके अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि ये हमारा मामला हल हुआ। इसमें हम जो काविश की गई उसमें सरदार तनवीर इलियास साहब, साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद हुकूमत रियासत जम्मू और कश्मीर सरदार अहमद सगीर साहब के, बाकी अदनान साहब हैं, अदनान साहब यहाँ के लोकल हैं, हम सब की तरफ से अपना बाजार की जितनी भी कम्युनिटी है, कुर्बो जवार से जो भी हमारी वार्ड से लोग आए हुए हैं, मैं अपनी यूनियन काउंसिल की तरफ से उनको मुबारकबाद पेश करता हूँ। और उसके साथ साथ हमारे जो 7 यूनियन काउंसिलें लगती हैं, बिलखुसूस जंडाला, बंगुई, हमारी यूनियन काउंसिल पानियोला और पाचोट, तो इसमें हमने प्यार मोहब्बत का पैगाम रखना है। तकरीबन 40 साल पहले सरदार सियाब खालिद साहब की ज़ेरे क़यादत कायद-ए-आज़म पब्लिक स्कूल में एक इजलास हुआ था, जिसमें सारी यूनियन काउंसिल को तलब किया गया था और सब लोगों ने पानियोला के हक़ में वोट दिया था। अल्लाह ताला ने इसकी मरकज़ियत को पहले से ही अपने कागज़ों में रखा हुआ था। आज अल्लाह ताला ने यह सेहरा जनाब सरदार तनवीर इलियास साहब को, सरदार अहमद सगीर साहब को और हमारे सरदार अदनान सियाब साहब को अल्लाह ताला ने यह मौका बख्शा है कि इनके हाथों से यह मुहिम सर हुई है। हम सब इनको मुबारकबाद देते हैं कि अल्लाह ताला इनका साया इस हल्के पे ता अबद को कायम रखे, अल्लाह ताला इनको खुश रखे
آپ سب کو اہلیان پانیولہ کو اور گرد و نواح سب کو بہت بہت مبارک ہو. آج ایک بڑا فیصلہ ہوا, بڑا نوٹیفیکیشن آیا ہے کہ پانیولہ کی جو ترقی ہے اس میں جس ہمارے بھائیوں نے کردار ادا کیا ان سب کو ہم مبارکباد بھی پیش کرتے ہیں. تو یہ پیغام ہے سب کو کہ پانیولہ انشاءاللہ آپ سب کے لیے کھلا ہوا ہے. ہمارے دل ہمارے در آپ سب کے لیے کھلے ہوئے ہیں. انشاءاللہ اس پانیولہ میں جب آپ لوگ آئیں گے, دور دور سے جب لوگ اپنے کوئی کام لے کے آئیں گے تو انتہائی عوام دوست آپ ماحول پائیں گے, اور ہم سب آپ کے ساتھ تعاون بھی کریں گے. اور انشاءاللہ یہ دوسرا دعوت ہے یہاں پہ انویسٹرز کے لیے بھی ایک بڑا وسیع موقع ہے. تو آپ لوگ آئیں, اس جو ہمارا شہر ہے اس کی تعمیر و ترقی میں مزید اضافہ کریں, اور انشاءاللہ ہر طرح کی یہاں پہ آپ کو سیکیورٹی اور سیفٹی میسر ہوگی. بہت شکریہ. اس مقدس ماہ رمضان کے مہینے میں سب کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ آج اللہ تعالیٰ نے ہمارا جو 40 سال سے جو ہمارا دھرینہ مطالبہ تھا, یہ سابق لیڈر تھے ہمارے اس علاقے کی بہت بڑی شخصیت سردار سیاب خالد صاحب, آج وہ اس دنیا میں نہیں ہے. اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا کرے. سردار صغیر چغتائی صاحب جو ایک حادثے میں ان کا انتقال ہو گیا تھا, اللہ تعالیٰ ان کو بھی جنت نصیب کرے. تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ پانیولہ کی خصوصاً جو ہے نا سابق وزیر اعظم آزاد کشمیر, قائد کشمیر, سینئر رہنما پاکستان پیپلز پارٹی سردار تنویر الیاس صاحب, مشیر حکومت سردار احمد صغیر صاحب, سابق ممبر کشمیر کونسل سردار عدنان سیاب خالد صاحب, اور جتنے بھی لوگ ہیں جنہوں نے کاوش کیا, میں خصوصاً سابق وزیر اعظم سردار تنویر الیاس اور مشیر حکومت احمد صغیر کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے پرائم منسٹر فیصل ممتاز راٹھور صاحب کی یہاں پانیولہ میں انہوں نے پروگرام کیا, اور یہ آج باقاعدہ سب ڈویژن کا اعلان ہو گیا. تمام پانیولہ کے لوگوں کو نکر, بناکھا, چیروٹی اور جالوٹ, پنگوئی, چونکہ یہ وہ لوگ ہیں کہ جنہوں نے اس بازار کی بنیاد رکھی تھی, یہ وہ لوگ ہیں. سب سے پہلے ان سب لوگوں کو بہت بہت میری طرف سے مبارک ہو. اور اس میں بڑی ایک خاص بات ہے کہ میرے چچا محمد اسلم خان, یہ اس کی بڑی خواہش تھی چونکہ وہ بیمار ہیں. میں آپ تمام لوگوں سے یہ درد مندانہ اپیل کرتا ہوں کہ اس کے لیے دعا کریں تاکہ وہ صحت یاب ہو جائے. سب کو بہت بہت مبارک ہو, اور یہ پانیولہ کے دروازے ہمیشہ سب لوگوں کے لیے کھلے ہیں, اور ہمارے دل بھی ان کے لیے کھلے ہیں. وہ آئیں یہاں اور اپنے جو انویسٹمنٹ ہے, جو کچھ ہے, وہ آپ یہاں کریں. آپ کے یہاں پانیولہ میں پورا تحفظ کیا جائے گا. یہ پانیولہ کوئی ایسی جگہ نہیں ہے, پانیولہ مرکز ہے. جس طرح راولاکوٹ کے بعد کھائی گالا اور پانیولہ دو ایسے اسٹیشن ہیں نا کہ پورے یہ پونچھ ڈویژن کے مرکز ہیں. تو ہم سمجھتے ہیں یہ پانیولہ کے جو گرد و نواح کے لوگ ہیں یہاں کی ضرورت بنتی تھی. یہ کوئی ایسا کام نہیں ہمیں, یہ ہم سب کے لیے ضروری تھا. تو یہ اچھا کام ہوا. ہم سمجھتے ہیں کہ جو بھی کوئی اچھا کام ہوگا وہ اس کی ہم ہمیشہ جو ہے نا حمایت کرتے ہیں. تو یہ ہم لوگوں کی ضرورت بنتی ہے کہ بجائے اس کے کھرار جائیں یا کہیں اور جائیں, یہ یہاں پہ جو ہے نا ٹاؤن دیا جائے. یہ پانیولہ کے اندر ٹاؤن ہی بننا چاہیے. یہ ہماری حکومت سے بھی گزارش کریں گے کہ اس جگہ کے اندر ٹاؤن بننا چاہیے تاکہ وہاں کے لوگوں کی جو ضروریات ہے وہ پوری ہونی چاہیے. لوگوں کی ضرورتیں بنتی ہیں چھوٹے چھوٹے. یہ دیکھیں ابھی میں ایک نوٹیفیکیشن پڑھ رہا تھا, وہاں پہ 9 لوگوں کی پوسٹیں آئی ہیں. وہ کسی جماعت کے ہوں, وہ کوئی لوگ بھی ہوں, لیکن وہ ہم میں سے ہوں گے نا, ان کی روزگار ملے گا وہ ہم میں سے لوگ ہوں گے. سب سے پہلے تو اہلیان پانیولہ کو بہت بہت مبارک ہو. اہلیان پانیولہ اور دوسری جو بھی یوسیز ہیں اس کے ساتھ جو منسلک یوسیز ہیں ان کے لوگوں کو بہت بہت مبارک ہو. یہ ہمارا ایک دھرینہ مطالبہ تھا جو الحمدللہ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ آج ہمارا تکمیل کو پہنچا. تو اس میں ہم جو ہے نا عدنان صاحب اور خصوصاً چودھری اسلم صاحب کے شکر گزار ہیں جنہوں نے جو یہ کاوش کی, یہ سہرا ان کو جاتا ہے. تو سب سے پہلے تو یہ بات ہے کہ یہ رمضان کا مہینہ ہے, پاک مہینہ ہے. اس میں سب سے بڑی چیز یہ ہے کہ ہمیں یہ خوشخبری ملی کہ ہمارا جو پانیولہ کے اندر یہ کتنا بڑا ہمیں خوشی کا مقام ملا. تو سب سے پہلے تو میں عدنان صاحب کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں اور حکومت کا بھی کرتا ہوں, اور اس کے بعد پانیولہ چودھری اسلم صاحب کا اور پانیولہ کے ارد گرد جتنے بھی گاؤں لگتے ہیں سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ یہ چیز ہمیں ملی. اور